अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज आईएसपीआर की तरफ से एक प्रेस रिलीज़ जारी हुआ, जिसमें पाकिस्तानी फ़ौज के जर्नैलों के हवाले से जो गुफ्तगू की जा रही है पिछले कुछ अरसे से, उस पर बड़ा सख्त रिएक्शन आया, क्योंकि निशाना पिछले दिनों बनाया था ख़ास तौर पर जो पेशावर के कोर कमांडर हैं जनरल फैज़ हमीद को, आसिफ जरदारी साहब ने, मरीम नवाज़ साहिबा ने और नून लीग के जो दूसरी बाकियात हैं, इशारों कनायों में वो एक उन्होंने एक तनकीद का सा माहौल शुरू कर रखा था। और फिर पाक फ़ौज के सरबराह की तकर्री के हवाले से ख्वाजा आसिफ की गुफ्तगू और दूसरे लोगों की गुफ्तगू, और मरीम नवाज़ की उस हवाले से गुफ्तगू, मैं आपको बताऊंगा सारा कि उन्होंने कहा क्या था। लेकिन आज जो रिस्पॉन्स आया है, उससे अगर मैं ये कहूँ कि इम्पोर्टेड गवर्नमेंट की तो ये माँ ही मर गई है, मुहावरतन ये बात कह रहा हूँ, तो ये गलत नहीं होगी। इसलिए कि ये वो बातें हैं जो आईएसपीआर ने कहीं, जो पाकिस्तानी कौम के कान सुनने को तरस रहे थे। क्योंकि जो लोग पाकिस्तानी फ़ौज को गालियाँ निकालते रहे, पाकिस्तानी फ़ौज के जर्नैलों को 3 साल 4 साल गालियाँ निकालते रहे, जो पाकिस्तान में तमाम ख़राबी की ज़िम्मेदारी पाकिस्तान की फ़ौज को करार देते रहे, जिन्होंने इदारे पर तनकीद की, जब वो इक़्तिदार में आए तो लोगों के दिल टूट गए। लोग परेशान थे कि ये सब कुछ कैसे हुआ, और उसमें सवाल उठाए जा रहे थे। लोगों के दिल दुखे हुए थे, दिल जले हुए थे। और वो ये जो गवर्नमेंट है, इसको वो अपना मुस्तकबिल नहीं समझते, क्योंकि ये तो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट है। ये तो अमेरिका के की मदद से आई है। इसमें तो पाकिस्तान के सफ़ीर ने अमेरिका में जो थे, पूरी साजिश उन्होंने बेनकाब कर दी, बताया कि किस तरीके से उन्हें कहा गया कि तहरीक अदम-ए-एतमाद कामयाब होनी है। तो ये फिर भी लोगों को ये तवक्को थी कि ये मुस्तकबिल तो नहीं है हमारा, ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट, लेकिन हो सकता है कि पाकिस्तानी इदारों के हवाले से, पाकिस्तान की सिक्योरिटी के हवाले से, रीजन में जो पाकिस्तान की तरजीहात हैं उसके हवाले से, हो सकता है इनको कुछ समझ आ गई हो सकता है कि ये कुछ ना कुछ इनके अंदर पाकिस्तानियत मौजूद हो। लेकिन ये पिछले चंद दिनों से ख़ास तौर पर जब से इमरान खान के जलसे बहुत बड़े हुए, लोग निकले उनके पीछे और ये सारा टोला बुखलाहट का शिकार हुआ, इन्होंने पाकिस्तानी फ़ौज को निशाना बनाया। जनरल फैज़ हमीद के बारे में ये कहा गया, पहले तो जरदारी साहब ने कहा कि उनको तो खुडे लाइन लगा दिया गया, पेशावर उनको भेजा गया। फिर उसके बाद कहा ओहो, ये तो कॉन्टेक्स्ट से हट के है, और ये माजरत के उसमें ये बिल्कुल ये मकसद नहीं था। लेकिन मत भूलें, ये वही जरदारी साहब हैं जिन्होंने पाकिस्तानी फ़ौज के सरबराह को कहा था कि तुम तो 3 साल के लिए आते हो। नाम नहीं लिया था, ये कहा था कि तुम तो 3 साल के लिए आते हो और हम हमेशा के लिए यहाँ पर हैं, हम ही रहेंगे, हम ही फैसले करेंगे। तो ये वही जरदारी साहब थे। फिर मरीम नवाज़ साहबा ने बात कही जनरल फैज़ हमीद के बारे में, मुख्तलिफ वो बातें करती रहीं। उन्होंने एक जो बात अभी कही, एक जो मैं कि जो पाकिस्तानी फ़ौज का सरबराह है, वो कोई ऐसा शख्स होना चाहिए जिसके ऊपर दाग ना हो। क्या कहना चाह रही हैं आप? यानी जो डिस्प्यूटेड ना हो, ये कह रही हैं, जिसके ऊपर दाग ना हो। मेरा सवाल है ये कि कौन सा पाकिस्तानी फ़ौज का जर्नैल है जिस पर दाग है? क्या आप कहना चाह रही हैं कि ये पाकिस्तानी फ़ौज के जो जर्नैल हैं, ये कोई डिस्प्यूटेड लोग हैं, या इनकी काबिलियत पर किसी को कोई शक है? किसी को कोई शक नहीं। हमें बहुत सारे इंडिविजुअल्स जो हैं, बहुत सारे जो काम किए जाते हैं, उन पर यकीनन आप सवाल कर सकते हैं। लेकिन किसी जर्नैल को, हमारे पाक फ़ौज के सरबराह को, आईएसआई के सरबराह को, या किसी भी लेफ्टिनेंट जनरल को ये कहना कि उस पर दाग हो सकता है, वो डिस्प्यूटेड हो सकता है, कंट्रोवर्शियल हो सकता है, तौहीन है। ये हमारे इदारे की तौहीन है और उसको डिवाइड करने की कोशिश है। कोई अगर फ़ैसला हुआ है, मिसाल के तौर पर अमेरिका के साथ आपने मिलकर अफ़गानिस्तान के अंदर जंग लड़नी है, तो ये एक फ़ैसला है। इस फ़ैसले पर आप क्रिटिसाइज़ भी कर सकते हैं, इसके मेरिट्स डिमेरिट्स आप डिस्कस कर सकते हैं। लेकिन किसी जर्नैल की इंटेग्रिटी पर अगर आप सवाल उठाएंगे, तो ये आप आइन और कानून की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। और यहाँ पर यही हो रहा था। ख्वाजा आसिफ साहब ने क्या कहा, अपनी तरफ से दाना डालने की कोशिश की, और ये कहा कि जी अगर वो मेरिट पर हुए तो हम फैज़ साहब को कंसीडर कर लेंगे, और जो इलेक्शन से अगले आर्मी चीफ की तकर्री से पहले इलेक्शन हो जाएंगे। क्यों आप आर्मी चीफ की जो तकर्री है उसको आप लेके आते हैं, गुफ्तगू करते हैं, उसको एक सियासी इशू बनाते हैं? तो आज जो DGISPR ने जो बात कही है अपने प्रेस रिलीज़ में, अपने ट्वीट में, जिसमें उन्होंने कहा कि फ़ौज को मत ड्रैग करें,
سیاست میں. اور کور کمانڈر پشاور کے حوالے سے ویری رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ بڑے وہ ان کی کہ وہ اہم ایک جو عہدہ ہے پشاور کے کور کمانڈر کا. اور اگر ہم دیکھتے ہیں جنرل فیض حمید کو تو ان کی بڑی خدمات ہیں بطور ڈی جی آئی ایس آئی. ہی واز ون آف دا موسٹ سکسیزفل ڈی جی آف دا آئی ایس آئی, کیونکہ افغانستان سے جو انخلا ہو رہا تھا امریکہ کا, وہاں پر جو ایک آرڈرلی مینر میں طالبان کی حکومت بنانے میں جو جنرل فیض حمید کا جو کردار تھا وہ ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. اور ان کی وہ تصویر جس میں وہ چائے کی ایک پیالی لے کر کھڑے ہوئے ہیں, اس نے بھارتیوں کے سینے پر مونگ دلی, اور امریکنز کو بھی جو ہے نا وہ یہ میسج گیا کہ یہ پاکستانی آئی ایس آئی, پاکستانی آئی ایس آئی کے سربراہ, دس از ہاؤ دے آر ریسپیکٹڈ ان افغانستان. تو ان کو کارنر کرنا اور ان کے بارے میں اس طرح کی بات کرنا بہت ہی شرمناک تھا. اور میں بتاؤں پاکستانی قوم کے کان جو تھے وہ ترس رہے تھے کہ کوئی ایسی بات ہو ان لوگوں کے بارے میں جو پاکستانی فوج کے بارے میں اس طرح کا اظہار کر رہے ہیں. اور یہ تو دیکھیں بڑی خوش قسمتی ہے کہ یہ ان کا جو خوب سے باطن ہے وہ اتنی جلدی, ابھی تو کتنے دن ہوئے ان کو گورنمنٹ میں آئے, لیکن وہ سب کو نظر آ گیا, اظہار ہو گیا اس کا. ویری سیڈ افیئرز آن دا پارٹ آف دس امپورٹنٹ گورنمنٹ. لیکن آئی ایس پی آر نے جو بات کہی ہے بڑی ایک زبردست بات کہی ہے. اور اب اس کا مطلب یہ ہے, بیسیکلی اس کا آپ دوسرا مطلب یہ لے سکتے ہیں کہ یہ حکومت جو ہر طرح کی اب اپنے لیڈران کے لیے, کرپٹ لوگوں کے لیے یہ لینے کی کوشش کر رہی ہے, حمایت لینے کی کوشش کر رہی ہے. ایف آئی اے نے جا کے یہ کہا عدالت میں کہ جناب جو شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف جو منی لانڈرنگ کے کیسز ہیں ہم اس کی پیروی نہیں کریں گے, ہم وڈرا کر رہے ہیں. اس سے بڑی کوئی شرمناک اور اس سے بڑا کوئی خود سے این آر او جو ہے اپنے آپ کو دے رہے ہیں, کیا اس سے بڑی کوئی شرمناک بات ہو سکتی ہے؟ یہی وہ سوال ہیں جو اٹھائے جاتے ہیں جس پر جواب نہیں آتا, تو پھر بات جو ہے وہ کہیں کی کہیں نکل جاتی ہے. لیکن میں سلام پیش کرتا ہوں جج صاحب کو. انہوں نے کہا کہ جناب اگلی جو پیشی ہے اس پر میں فرد جرم عائد کروں گا, تو لے کے آئیں ایکسکیوز می حمزہ شہباز کو اور شہباز شریف کو. تو جو اپنے آپ کو جو این آر او دینے کی کوشش شریف خاندان کی, اس امپورٹنٹ گورنمنٹ کی, وہ جج صاحب نے اس کو رد کر دیا اور کہا کہ میں اس کو کروں گا. پھر اسی طرح آپ نیب میں دیکھ لیں, اب وہ جو پروسیکیوٹر ہیں وہ بھاگ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم سماعت نہیں کریں گے. مریم کا کیس کے حوالے سے بھی یہی ہوا, تو اب اپنا مرضی کا پروسیکیوٹر لگوانے کی کوشش کریں گے. یا کس طریقے کا دباؤ ڈال رہے ہیں جو ڈاکٹر رضوان کے ساتھ ہوا, کیا اس کی انویسٹیگیشن ضروری نہیں ہے کہ کیا مینٹل ٹارچر ان کو دیا گیا, کیا دھمکیاں دی گئیں, کس طریقے سے بات کی گئی. اور پھر دیکھیں کہ لندن میں کبھی ایسا ہوا کہ وزیر لندن میں آئے ہیں اور ان کو ان کے میزبان یہ ایڈوائز کر رہے ہیں کہ آپ اکیلے لوگوں میں نہ جائیے گا, پبلک پلیسز پہ مت جائیے گا, آپ کو جوتے پڑیں گے, لوگ آپ کو پکڑ کے ماریں گے. کبھی اس طرح سے سنا تھا؟ یہ وہ گورنمنٹ ہے جو بجائے لندن میں اسلام آباد میں بیٹھنے کے لندن کو پاکستان کا انہوں نے دارالحکومت بنا دیا. کس سے ایڈوائس لے رہے ہیں وہاں پر بیٹھ کے, کیا فیصلہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ ویری سیڈ افیئرز. بہرحال خان کا جلسہ اٹک میں بہت بڑا جلسہ ہوا, اور خان نے آج ایک جو بڑی بات کہہ دی ہے کہ میں گرفتاریوں سے نہیں ڈرتا, آپ تیار رہیے, اور میری جب کال آئے گی آپ نے پہنچنا ہے. چاہے ان کا مقصد تھا کہ چاہے وہ گرفتار ہیں چاہے وہ باہر ہیں, آپ نے پہنچنا ہے. بڑا آج امپورٹنٹ میسج عمران خان کا کہ کسی قیمت پہ بھی کسی سے بات نہیں ہوگی, اور یہ جو لانگ مارچ ہے یہ ملتوی نہیں ہوگا. اور لوگوں سے کہا ہے کہ آپ نے نکلنا ہے, اگر میں گرفتار بھی ہو جاؤں, میں گرفتاری سے نہیں ڈرتا, تو بھی آپ نے اسلام آباد پہنچنا ہے. جو نہیں پہنچ سکتے وہ جہاں ہیں وہاں پر دھرنا دیں گے. ایک اٹک کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ لوگ یہ بتا رہے ہیں, اور جو جوش و خروش تھا اور جس طریقے سے وہاں پر گفتگو ہوئی, بالکل خان کسی طرح سے بھی نہ بلیک میل ہونے کے لیے تیار ہے نہ پیچھے ہٹنے کے لیے تیار ہے. اور جو آج میسج ہے وہ بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر ہے. اور جو آج آئی ایس پی آر نے بات کی ہے ویری رائٹلی, انہوں نے جو کہا ہے کہ آرمی چیف کے تقرر کو, اس سے 2-3 دن پہلے بھی انہوں نے کہا تھا, آج پھر کہا ہے کہ اس کو آپ زیر بحث نہ لائیں, یہ آئین اور قانون کے مطابق ہوگا. اور یہ سنب کال ہے, یہ چانٹا ہے,
مریم نواز اور اسف علی زرداری کے منہ پر یہ چانٹا ہے. ان کو کہا گیا کہ اپنی اوقات میں رہیں, آپ چپ رہیں, اور اوقات یہی ہے کہ آپ اسلام آباد میں بیٹھ کے فیصلے نہیں کر سکتے. لنڈن میں جاتے ہیں فیصلہ کرنے کے لیے اور وہاں پر بھی پبلک میں نہیں جا سکتے, ڈرتے ہیں. میزبان کہتے ہیں اپنے ساتھ گارڈ لے کے جانا بھائی, اول تو پبلک میں جاؤ ہی نہ. تو یہ سچویشن ہے. اب نظر آ رہا ہے کہ غلطی کا احساس ہو چکا, اور یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ اب یہ جو امپورٹڈ گورنمنٹ ہے, محاورتاً کہہ رہا ہوں کہ میاں ان کی فارغ ہو گئی ہے. اب زیادہ دنوں کی بات نہیں, بہت جلد الیکشن کی اناؤنسمنٹ آپ سن لیں گے. اطلاعات ہی آ رہی ہیں, ہم آپ کو انشاءاللہ خبریں دیتے رہیں گے. اور 14 کو یہاں سے میں نکلوں گا امریکہ سے, 15 رات کو انشاءاللہ اسلام آباد, اور 16 کو جناب چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی عدالت میں پیشی ہے, وہاں پر حاضر ہوں گے. اور سچ بولنے کا اور سچ سنانے کا اور سچ کہنے کا سلسلہ انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہت اور آپ لوگوں کی حمایت جاری رہی تو یہ جاری رہے گا. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.